بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر. آج میں بات کرنا چاہتا ہوں عمرہ کے بارے میں. ابھی لیٹسٹ ایک چند ماہ پہلے حکومت پاکستان کی طرف سے ایک خبر شائع ہوئی تھی کہ جو بندہ ایک سال میں ایک بار یا دوسری بار دوبارہ عمرہ کے لیے جانا چاہتا ہے تو اسے 2000 ریال ادا نہیں کرنے پڑیں گے. لیکن ابھی ایک لیٹسٹ نیوز یہ آئی ہے کہ جو ابھی جو وفاقی وزیر ہیں پیر نور الحق صاحب, وہ ابھی لیٹسٹ کراچی میں ایک ٹریول ایجنسی کے افتتاح کے موقع پر وہاں پہ ایک تقریب تھی, وہاں پہ گئے تو انہوں نے یہ بتایا, کنفرم کیا کہ اب ایک سال میں ایک بندہ اگر ایک دفعہ یا دو دفعہ عمرہ پہ جاتا تو اسے 2000 ریال ادا کرنے پڑیں گے. اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس سال جو عمرہ کا پیکج, جو اس سال حج کے لیے جو پیکج کا اعلان کیا گیا وہ بھی بڑھا دیا جائے گا. سننے میں یہ ہے کہ 50,000 سے زیادہ, یعنی 50,000 تک جو پہلے حج پہ جو لوگ جاتے تھے وہ تقریباً 2,93,000 پچھلے سال ود قربانی اور 2,83,000 قربانی کے بغیر جو تھا وہ رقم ادا کرنی پڑی تھی, لیکن اس سال انہوں نے 50,000 روپیہ اس میں بڑھا دیا تو تقریباً 2,30,000 سے 40,000 روپیہ ایک بندے کو, 3,20,000 یا 40,000 روپیہ ایک بندے کے لیے, اور اس سال اس کا کوٹا بھی بڑھا دیا گیا ہے. تو پرائیویٹ جو لوگ لائسنس حاصل کرنا چاہتے تھے اس دفعہ بھی ان کے لیے بڑی مشکلات ہیں. انہوں نے کہا کہ اس کی پہلے ٹریول ایجنسیز کی جو پرائیویٹ ایجنٹس ہیں ان کی اچھی طرح جانچ پڑتال کرنے کے بعد ان کو لائسنس ایشو کیے جائیں گے. اس کے علاوہ یہ بھی بڑی خبر تھی کہ اس دفعہ حجاج کے ساتھ خواتین جو ہوتی ہیں ان کو بھی گائیڈس, جو خواتین ہیں وہ بھی اس سال شامل کریں گے, کیونکہ وہاں پہ بہت سارے مسائل ہوتے ہیں جن کو حل کرنے کے لیے پاکستان ہزاروں کے حساب سے وہاں پہ گائیڈ بھیجتا ہے, لیکن اس کا فائدہ کوئی نہیں ہوتا, کیونکہ میں ابھی لیٹسٹ وہاں سے ہو کے آیا ہوں تو ملنے والوں نے یہی کہا ہے کہ وہاں پہ جتنے بھی یہ لوگ ان کے جاتے ہیں وہاں پہ وہ کوئی ان کی مشکلات حل کر نہیں کر سکتے, اور بلکہ گورنمنٹ بے تحاشا ان لوگوں پر پیسہ خرچ کرتی ہے, لیکن وہاں پہ جا کر یہ بالکل بے اختیار ہوتے ہیں اور کوئی کسی کا کوئی مسئلہ حل کرنے سے, حتیٰ کہ کھانے پینے اور دوسری جو ٹریولنگ کی مشکلات ہوتی ہے وہ بھی ان کو بہت زیادہ آتی ہیں. تو اس لیے میں یہی حکومت سے کہنا چاہتا ہوں کہ جو لوگ حج پہ پچھلے سال گئے ہیں ان کے ساتھ ایک میٹنگ کی جائے یا ایک کنونشن بلایا جائے جس میں ان سے پوچھا جائے کہ کون کون سی ایسی مشکلات ہیں جن پہ قابو پایا جائے. یہ آج کی بڑی ویڈیو تھی, آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا. تھینک یو فار جوائنگ. اللہ حافظ.